बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सरवराज और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खरी बात। नाज़रीन इकराम, 9 मई के बाद हमें बताया गया था कि आर्मी इंस्टॉलेशन पर हमला करने और मुल्क की खातिर कुर्बानियां देने वाले शहदा की तौहीन करने वाले कौमी मुजरिम हैं और कौम को चाहिए कि इनके साथ नफरत का इजहार करे और रियासत इन मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचा कर दम लेगी और किसी भी सूरत माफ़ी नहीं होगी। उधर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकज़ई को अपना उम्मीदवार नामजद कर दिया है। इसी तरह वफाक समेत चारों सूबाई असम्बलियाँ अब ऑपरेशनल हो चुकी हैं। आज इन तमाम खबरों की तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा, मगर इससे पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सबसे पहले यूट्यूब चैनल खरी बात को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमें आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं सदारती इंतखाबात की। तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने सदारती इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान कर दिया है। शेड्यूल के मुताबिक सदारती इलेक्शन 9 मार्च को होगा, जिसके लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की आज आखिरी तारीख है। कागजात की जांच पड़ताल पीर को होगी। कागजात नामजदगी 5 मार्च को वापस लिए जा सकेंगे और सदारती उम्मीदवार की हतमी फहरिस्त 5 मार्च को ही दिन 1 बजे आवेजा कर दी जाएगी। सदारती इंतखाबात के लिए पोलिंग 9 मार्च को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक पार्लियामेंट हाउस और चारों सूबाई असम्बलियों में होगी। मुस्लिम लीग नून और उनकी तहदी जमातों की जानब से आसफ अली जरदारी उम्मीदवार होंगे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकज़ई को सदारती उम्मीदवार नामजद किया गया है। इस हवाले से इत्तेहादी हुकूमत के उम्मीदवार आसफ जरदारी को जो सदारती इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं, उनको पहला नुकसान ये होगा कि सेनेट की जो 10 नशिस्तें हैं वो ताहाल खाली हैं और इन इंतखाबात में एक एक वोट भी कीमती होता है। चूँकि सेनेट का पूरा एक सेनेट का एक वोट गिना जाता है, तो इसलिए 10 वोटों का नुकसान जो है वो पहले मरहले पर ही आसफ जरदारी को बर्दाश्त करना पड़ेगा। दूसरी जानब पाकिस्तान में जो पार्लिमानी जो साल है उसका आगाज तकरीबन हो चुका है और वफाक समेत चारों सूबाई असम्बलियाँ इस वक्त ऑपरेशनल हैं। 4 मार्च को मियाँ शहबाज शरीफ भी मुंतखब हो जाएंगे और अपनी काबीना का ऐलान कर देंगे। तो आज जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जो वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, उन्होंने भी आज अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। बलूचिस्तान में सरफराज भुट्टी भी वज़ीर आला बन चुके हैं। सिंध में मुराद अली शाह ने भी अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया है और पंजाब में आपको पता ही होगा कि मरियम नवाज ने बतौर वज़ीर आला पंजाब की पहली खातून वज़ीर आला बनने का एजाज़ भी हासिल किया और उन्होंने अपने ओहदे का हल्फ भी उठा लिया है। तो नाज़रीन के अब चलते हैं 9 मई की जानिब। तो 9 मई के बाद हमें मीडिया और सोशल मीडिया के ज़रिए ये याद करवाया गया कि ये 9 मई के जो वाक़यात में मुलव्वस हैं ये कौमी मुजरिम हैं। इन्होंने रियासत के ऊपर हमला किया है और रियासत पर हमला करने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं होते। तो नाज़रीन इकराम, पाकिस्तानी कौम ने अपने हिस्से की नफरत का इजहार तो उन कौमी मुजरमान से किया जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस थे, मगर वक्त के साथ साथ हालात बदलते रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कायदीन 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस थे उनमें से आधे से ज़्यादा मफरूर हो गए, कुछ गिरफ्तार हो गए। जो गिरफ्तार हुए उनकी जो कैदोबंद की सोबतें थी वो हफ्ता 10 दिन तो चली, लेकिन फिर एक सिलसिला शुरू हुआ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का, और ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी जिनमें एक मखसूस स्क्रिप्ट पढ़ा जाता था उन मुजरमान की जानिब से जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस थे। वो मीडिया के सामने आते और 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करते और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलविदा कहने का फैसला का ऐलान करते और पाक साफ होकर वो किसी न किसी जमात में शामिल हो जाते या सियासत छोड़ने का ऐलान करके घर बैठ जाते। जो मुलजमान मफरूर थे वो अभी तक मफरूर हैं, लेकिन गुज़श्ता चंद दिनों से एक तब्दीली नज़र आ रही है और वक्त ने अपना पासा पलटा है। तब्दीली ये नज़र आ रही है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स थे, जो कायदीन थे, मफरूर थे, वो आहिस्ता आहिस्ता मंजर यहाँ पर आना शुरू हो गए
اور انہوں نے پریس کانفرنس بھی نہیں کی اور جو اسکرپٹ تھا ریاست کا وہ بھی نہیں پڑھا، سیاست بھی کر رہے ہیں، اور 8 فروری 2024 کے انتخابات میں وہ منتخب ہو کر اسمبلی میں بھی پہنچ چکے ہیں، اور آج وہی جو ہمیں بتایا گیا تھا کہ یہ قومی مجرم ہے، آج اسمبلیوں میں عمران خان کی تصویر اٹھا کر عمران خان کے حق میں نعرے بازی کر رہے ہیں اور ریاست کے خلاف عزم بغاوت بلند کر رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، گزشتہ 2 روز میں درجن بھر کے قریب جو قید و بند کی صورتیں برداشت کر رہے تھے ثانیہ 9 مئی کے واقعات میں، ان کی جو ضمانتیں ہیں وہ عدالتوں سے دھڑا دھڑ ضمانتیں ملنا شروع ہو گئی ہیں، اور ڈاکٹر یاسمین راشد ہو گئی، سلم جاوید ہو گئی، عالیہ حمزہ ہے، ان کے علاوہ اور بڑے قائدین ہیں جن کی دھڑا دھڑ ضمانتیں ہو رہی ہیں، اور امید باسق یہ ہے کہ آئندہ 1-2 ہفتے میں یہ سارے جو قید تھے قائدین پاکستان تحریک انصاف وہ رہا ہو جائیں گے اور اپنی سیاست میں واپسی کا اعلان کریں گے۔ دوسری طرف جو قومی اسمبلی میں یا صوبائی اسمبلیوں میں جو پہنچے ہیں، قومی اسمبلی میں اس وقت 40 سے زائد ایسے ممبران قومی اسمبلی موجود ہیں جن پر ثانیہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہونے کے سنگین الزامات عائد کیے گئے ہیں، مگر آج وہ بڑے دھڑلے سے اسمبلی میں موجود ہیں، بلکہ وہ ریاست کو آنکھیں دکھانا بھی انہوں نے شروع کر رکھی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، سارے واقعات میں میں تو یہ سمجھوں گا کہ جو اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے مابین ایک عارضی کٹی ہوئی تھی، وہ کٹی اب ختم ہو چکی ہے، اور پیار محبت کی جو پینگیں اب پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے مابین دیکھنے میں نظر آ رہی ہیں۔ اس سے یہ صاف نظر آتا ہے کہ اب عمران خان کی رہائی کا کاؤنٹ ڈاؤن بھی شروع ہو چکا ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ عدالتوں سے سزائیں ہونے کے باوجود وہ نہ صرف رہا ہوں گے بلکہ اپنی جو پارٹی ہے اس کی قیادت کریں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ انہیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ریاست کے خلاف جو ان کا بیانیہ ہے اس کو ذرا ہلکا کر لیں اور اپنی سیاست کی طرف توجہ دیں، اپنی پارٹی کو منظم کریں۔ لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان رہا ہوتے ہی ایک بار پھر ریاست مخالف بیانیہ اپنائیں گے اور بڑے دھڑلے سے سیاست کریں گے، کیونکہ ناظرین کرام، عمران خان نے یہ دیکھ لیا ہے 8 فروری 2024 کے انتخابات کے نتائج کو کہ جتنا انہوں نے ریاست مخالف بیانیہ اپنایا، اسی طرح پاکستان کی عوام نے انہیں اپنے اعتماد سے اس سے زیادہ اعتماد سے نوازا، اور آج بقول پاکستان تحریک انصاف کے وہ قومی اسمبلی کی 180 سے زائد نشستیں جیت چکے ہیں، مگر دھاندلی کے باعث ان کے مخالفین کو جتوایا گیا ہے۔ اس میں بھی ایک کنٹروڈکشن نظر آتی ہے ناظرین کرام، کیونکہ ابھی تک جو ری کاؤنٹنگ کے 4 کیسز سامنے آئے ہیں، وہاں پہ تو پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران ری کاؤنٹنگ میں شکست کھا چکے ہیں، اور وہاں سے پاکستان مسلم لیگ نون کے جو امیدواران ہیں انہیں فتح حاصل ہوئی ہے۔ تو یہ سلسلہ میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین اکرام کہ ریاست جو ہمیں بتاتی ہے کہ قومی مجرمان کے ساتھ نفرت کا اظہار کیا جائے، تو ہم تو نفرت کرتے ہیں ہر اس شخص سے جو پاکستان یا ریاست کے خلاف قدم اٹھانے کی کوشش کرتا ہے یا جو عزم بغاوت بلند کرتا ہے، ہم اس سے نفرت کرتے ہیں، مگر ریاستی اداروں کو چاہیے کہ ان ملزمان کے ساتھ بھی وہ مجرموں والا سلوک کرے، تاکہ جو نفرت کرتے ہیں ان کو یہ احساس ہو کہ ہم جو ہے حق پر کھڑے ہیں۔ لیکن اب میرا ذاتی خیال یہ ہے ناظرین اکرام کہ ہمارے ذہنوں میں جو نفرت ڈالی گئی تھی 9 مئی کے واقعات میں ملوث جو مجرمان تھے ان کے حوالے سے، تو میرا خیال ہے کہ ہم غلطی پر تھے۔ گزشتہ روز ایک پاکستان کے سینئر رینک پرسن ہے جاوید چودھری، انہوں نے اپنے ایک ویلاگ میں اس حوالے سے بڑی تفصیلی بات کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ آج سے نہیں، بڑی پرانی بات ہے کہ جب بھی ریاست نے ایک فیصلہ کیا اور پاکستانی عوام اور میڈیا ان کے ساتھ لگا، تو کچھ دنوں کے بعد حالات ایک دم پلٹے اور ریاست نے اپنا جو اٹھایا ہوا قدم تھا وہ پیچھے ہٹا لیا، اور جو میڈیا تھا وہ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگ گئے کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ مشرف دور میں
مشرف نے پاکستان میڈیا کو یہ بتایا تھا کہ اب بینظیر بھٹو اور نواز شریف کی پاکستان آمد ممکن نہیں ہے، اب ان کی ہڈیاں باہر ہی گلیں گی، لیکن قوم نے دیکھا کہ وہ واپس آئے اور مشرف کی موجودگی میں واپس آئے۔ اور آج 9 مئی کے بعد بھی ہمیں یہ بتایا گیا کہ عمران خان قومی مجرم ہے، ان کی پارٹی ہے، انہوں نے بڑی ایک ریڈ لائن عبور کر لی ہے، اب ان کے اوپر سیاست کے دروازے بند کر دیے جائیں گے۔ لیکن پاکستانی قوم نے یہ ثابت کیا کہ یہ جو ریاست کے احکامات ہیں یہ عارضی ہوتے ہیں، اور ہم تو عمران خان کو ووٹ دیں گے۔ تو عمران خان کو انہوں نے اپنا ووٹ دے کر یہ ثابت کیا کہ انہوں نے ریاست کی بات نہیں مانی بلکہ عمران خان کی باتوں پر اعتماد کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، ابھی تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نے کے بعد